अस्सलाम वालेकुम व्यूवर। आज मैंने सोचा कि कुछ जो मामलात और हालात जो बकरा ईद के बाद जो चल रहे हैं पाकिस्तान में और स्पेशली कराची के हवाले से, और मैंने चाहा कि कुछ अपने पॉइंट ऑफ व्यू कुछ रिकॉर्ड करूं और उनको लोगों से शेयर करूं। तो अभी अगर हम देखें पाकिस्तान के टोटल मामलात को, तो पाकिस्तान में कोरोना के हवाले से माशाल्लाह पाकिस्तान की तारीफ़ दुनिया भर की कंट्रीज़ और बैनुल-अक़वामी तौर पे की जा रही है, क्योंकि पाकिस्तान के नो डाउट के जो पॉलिसीज़ पाकिस्तान ने फ़ॉलो की तो उनसे काफ़ी हद तक लोगों में कोरोना के जो वबा थी वो उस इंटेंसिटी से नहीं फैल सकी जो एक्सपेक्ट की जा रही थी। तो इसमें दो चीज़ें हमें याद रखनी चाहिए कि जैसे हम दुआ करते हैं, दवा करते हैं तो दुआ भी करते हैं, तो हम दोनों चीज़ों पे बिलीव करते हैं। और इसमें ख़ास तौर पे लोगों की जो दुआएं हैं, पाकिस्तानी कौम की जो लोगों ने दुआएं की हैं, उनके असरात भी मौजूद हैं। तो इससे ये पता लगता है या ये हमें महसूस होता है या एहसास करना चाहिए हमें कि हम लोगों में यानी हमारी कौम में लोग ऐसे मौजूद हैं जिनकी दुआओं का असरात मौजूद हैं, और अल्लाह ताला ने उसकी रहमत और बरकत से हमें ये जो वबा थी इससे काफ़ी हद तक बचाया। उसके अलावा नो डाउट के जो एडमिनिस्ट्रेशन के जो भी मामलात थे उन्होंने काफ़ी बेहतर तरीके से चलाए, और तमाम मकसद एरियाज़ में, तमाम सूबों में सिवाय सिंध में, जो कि शुरू में उन्होंने काफ़ी हद तक चीज़ों को मैनिपुलेट करने की कोशिश की सियासी तौर पे, लेकिन अल्लाह ताला का जब करम होता है तो पूरी कौम पे होता है, और इस तरह काफ़ी लोग जो हैं उससे बच गए। तो ये बात हमें याद रखनी चाहिए कि समथिंग हैपनिंग फ्रॉम द अपसाइड ऑल्सो, मीन्स फ्रॉम गॉड, फ्रॉम अल्लाह। चीज़ें चेंज हो रही हैं, पाकिस्तान में भी ये चेंजेस महसूस की जा रही हैं। तो ये तब्दीली या ये जो चेंज जो हम महसूस कर रहे हैं, हमें चाहिए कि इस वक्त चीज़ों को, मामलात को बेहतर रास्ते पे डाल लें तो बेहतर होगा। यानी कि क्योंकि हम बेसिकली जो पिछले 30 सालों में, 40 सालों में जिस माशरे में रहे हैं, वहाँ पर हमने सिवाय करप्शन, अकड़ परवरी और लोगों का इस्तेहसाल होते हुए ही देखा, और उसी हिसाब से हम डिसीजन लेते गए और अपनी नस्लों को भी समझाते रहे कि भाई यहाँ पर काम इसी तरीके से होता है पाकिस्तान में, और मामलात जो है इसी तरह चलते हैं, चीज़ों को इस तरह फेस करना पड़ता है, माशरे से इस तरह लड़ना पड़ता है, रिश्वत भी देनी पड़ती है, और ये सारी चीज़ें जो कि एक जनरल सोसाइटी में मौजूद थी। लेकिन अब ये जो चेंजेस जो पाकिस्तान में आ रही हैं, जो तब्दीली नज़र आ रही हैं, यानी कुदरती तौर पे भी और ज़मीनी हक़ाइक़ भी ये शो कर रहे हैं कि बहुत सारी तब्दीलियाँ जो आ रही हैं, जिनको बहुत सारे लोग अभी मान नहीं भी रहे हैं, क्योंकि वो बेसिकली जमूद हर जगह मौजूद होता है, लोग अपने आप को इतनी तेज़ी से तब्दील नहीं कर पाते। तो वो मामला भी है। तो हमें लेकिन जो जी अक्ल लोग हैं उनको ये सोचना चाहिए कि हमें अब चीज़ों को चेंज करना चाहिए, और तब्दीली के साथ यानी आने वाले जो सिचुएशन है उसके हिसाब से अपनी नस्लों को तैयार करना चाहिए। और यानी जो हमारा जो समझ लें कि क्रेडिबिलिटी का जो लेवल था, या जो हम जिसको हम बोल सकते हैं कि माशरे की जो पैमाइश थी, जो जिसको हम बुरा या अच्छा माशरा कहते हैं, तो बुराई की तरफ जो था तो वो लेवल थोड़ा सा अच्छाई की तरफ मूव हुआ है। तो हमें अपने बच्चों को भी उसी तरीके से उनकी परवरिश करनी चाहिए, उनकी तरबियत करनी चाहिए। दूसरी चीज़ जो मैं बात करना चाह रहा था कराची के हवाले से, कराची की जो सिचुएशन है वो बड़ी गंभीर हो गई है सियासी लिहाज से, क्योंकि लोग जो हैं कुछ चीज़ों को महसूस
کرتے ہوئے بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور دوسرا جو چیزیں یعنی جدی پشتی وہاں پر ہو رہی تھیں وہ بھی اپنے آپ کو پیچھے ہٹانے کے لیے تیار نہیں ہے. کراچی کا بیسیکلی مقصد یعنی جو سچویشن سیاسی طور پہ یہ رہی ہے کہ کراچی سندھ کا ایریا رہا، اور کراچی میں کبھی بھی سندھ کی جو جماعت تھی وہ کبھی حاوی نہیں ہو سکی. مقصد کراچی میں ایک انڈیویجول انٹیٹی طور پہ رہا، کیونکہ ایم کیو ایم کے لوگ جو ہیں ایم کیو ایم میجورٹی میں وہاں سے جیتی رہی، اور انٹیریئر سے پیپلز پارٹی جیتی رہی. تو پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جو ہے کراچی کو یعنی ایک سونے کے انڈے دینے والی مرغی کے طور پہ یوز کیا، اور دوسری طرف جو ہے ایم کیو ایم نے اسے جو ہے یعنی لوگوں کو حقوق کے نام پہ اور اس کے کیا کہہ سکتے ہیں کہ ان کی ترقی کے حوالے سے امیدیں دلا کر ان کو اپنی طرف مائل رکھا، اور لوگوں نے ساتھ بھی دیا، نو ڈاؤٹ کہ لوگ جو ہیں ان کے ساتھ رہے، اسی وجہ سے وہاں پہ سیٹیں بھی رہے. لیکن معاملہ یہ ہوا کہ کیونکہ جو سندھ کی حکومت جو میجورٹی میں یا سندھ حکومت ہوتی تھی یا وفاقی حکومت ہوتی تھی، وہ کبھی بھی یعنی ایم کیو ایم اس لیول تک یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ملکی سطح پر کوئی سیاسی جماعت نہ ہی بن سکی، یعنی اتنی اس کو وفاقی لیول کی جماعت آپ نہیں کہہ سکتے، وہ صوبائی لیول پر ہی رہے. اب معاملہ یہ ہے کہ اب کرنٹ سچویشن میں کراچی کی بہت ساری سیٹیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی طرف چلی گئی ہیں، موو ہو گئی ہیں. اب پی ٹی آئی کے آ جانے سے یہ جو دونوں جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم، دونوں عجیب کشمکش میں آ گئی ہیں کہ یہ کیا پروسیس ہو گیا. لیکن کراچی کا رہائشی ہونے کے حوالے سے میں اپنے آپ کو اگر دیکھوں اور میں ان سیاسی معاملات کو بغور یعنی اسٹڈی کرتا ہوں، تو مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اگر میں پیپلز پارٹی کی طرف جانا چاہوں، یعنی پیپلز پارٹی کو سپورٹ کروں ایز اے سندھ کی جماعت، تو وہ مجھے یعنی ایک لمیٹڈ لیول تک نظر آتی ہے، صوبائی لیول تک. اور کارکردگی کے حوالے سے تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہ بالکل ہی زیرو ان کی کارکردگی ہو گئی، اب تو بالکل ہی ہو گئی ہے زیرو، اب تو کچھ بھی نہیں ہے. اور اگر ایم کیو ایم کی طرف بھی اگر آپ اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو وہ بیسیکلی کیونکہ وہ وفاقی جماعت کبھی بھی نہیں بن سکتی، تو ہمیشہ ایک ریزسٹنس جو ہے وہ آپ کو ڈیولپمنٹ میں نظر آئے گی، کیونکہ ہمیشہ آپ کو لڑ بھیڑ کے اپنے جو ہے حقوق کے لیے اور یعنی اپنے ایریا کو بنانے کے لیے یا ڈیولپمنٹ کے لیے آپ کو کام کرنا پڑے گا. تو ایسی صورت میں جو بیسٹ ڈیسیشن نظر آتا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے اس میں یعنی ملکی سطح پر ایک جماعت ابھر کر آ گئی ہے اب جو ہے، اور جو ایک بہتر چیز جو اس میں یہ نظر آتی ہے کہ تعصب کا جو کارڈ ایک ہوتا تھا کہ سندھ کارڈ، مہاجر کارڈ، پنجابی کارڈ، پٹھان کارڈ، تو سرائکی کارڈ، اس کا معاملہ وہاں پر نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ جو قومیں جس جگہ جس خطے میں رہ رہی ہیں وہاں پر ڈیولپمنٹ کی جائے، اور انہیں وہاں کے ماحول کے مطابق ہی یعنی چیزیں پرووائڈ کی جائے. تو جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے، آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، اس میں کوئی یعنی کوئی فورس نہیں ہوتا، ہر آدمی کی اپنی سوچ ہوتی ہے. لیکن میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے اس وقت کراچی کی عوام کے لیے، اگر کراچی کو ترقی کی راہ پہ جانا ہے تو بیسٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ کراچی کو جو ہے کراچی کی عوام کو اس جماعت میں یعنی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنی چاہیے، تاکہ آپ اپنے جو حقوق ہیں، جو اپنی جو ڈیولپمنٹ ہیں، وہ ایک بڑے یعنی گروپ میں بیٹھ کے آپ اپنے آپ کو یعنی ان کی سپورٹ کے ساتھ آپ اس کو پائے تکمیل تک پہنچا سکیں. تو ہوپ آپ کو یہ کلپ یعنی اچھا لگے.
اور ہوپفلی میرا پوائنٹ آف ویو اور میرے جو اسٹڈی ہے آپ اس سے اتفاق کریں اور اس سے کچھ آپ کی نالج میں اضافہ ہو. تھینک یو ویری مچ. پھر ملیں گے نیکسٹ ٹائم.